السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا يزال حيا قيوما. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. وقال تعالى: ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ ہم سے ایک سوال کرتا ہے، ہم سے یہ پوچھتا ہے: ام خلقوا من غیر شیء، مجھے یہ بتاؤ تم اتفاقاً پیدا ہو گئے ہو، کسی حادثاتی طور پر پیدا ہوئے ہو؟ دوسرا سوال یہ کرتا ہے: ام ہم الخالقون، کیا تم اپنی ذات کے خود خالق ہو؟ تیسرا سوال یہ کرتا ہے: ام خلق السماوات والارض، کیا یہ زمین آسمان تم نے بنایا ہے؟ آگے بھی سوال ہیں، لیکن یہ تین سوال اللہ ہم سے پوچھ رہا ہے. ام خلقوا من غیر شیء، اتفاقاً پیدا ہوئے ہو؟ اس سوال کا منشا یہ ہے، اگر تم اتفاقاً پیدا ہوئے ہو جو مرضی کرو، ٹھیک، چھٹی کرو، کوئی پوچھنے والا نہیں. ام ہم الخالقون، اگر اپنے خالق خود ہو، اپنے آپ کو خود بنایا، پھر بھی جو مرضی کرو، تم پہ کوئی پوچھ پڑتال کوئی نہیں. ام خلق السماوات والارض، یہ زمین آسمان اگر تم نے بنائے ہیں تو ان کو جیسے مرضی استعمال کرو، زمین زمین سے نکلی ہوئی چیزیں جیسے مرضی استعمال کرو. لیکن ام خلقوا من غیر شیء، اگر تم اتفاقاً پیدا نہیں ہوئے، اور یہ بات اپنی جگہ پر حق ہے کہ کوئی چیز خود بخود نہیں بنتی. ہیچ چیز خود بخود چیز نشد، ہیچ آہن خنجر تیغ نشد، کوئی چیز خود بخود نہیں بنتی. تو میں خود بخود کیسے بن گیا؟ کوئی تو ہے میرا بنانے والا، کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ ہم سے کہتا ہے جستجو کرو، تمہیں کس نے بنایا، کیوں بنایا ہے؟ ام ہم الخالقون، اگر تم اپنے خالق خود نہیں ہو، وہ یقینی بات ہے کہ میں نے اپنے آپ کو خود نہیں بنایا، نہ میں اتفاقاً بنا ہوں، نہ میں اپنا خالق خود ہوں، تو پھر اب پھر وہی سوال آتا ہے، تو پھر مجھے کس نے بنایا ہے، کیوں بنایا ہے؟ پھر تیسرا سوال ہے، اگر زمین آسمان میں نے نہیں بنایا تو کس نے بنائے ہیں، کیوں بنائے ہیں؟ ہم تو ایک ذرہ نہیں بنا سکتے تو زمین کیسے بنائیں؟ روشنی کی ایک کرن نہیں بنا سکتے، سورج چاند کیسے بنائیں؟ ایک دانہ نہیں اگا سکتے، باغات کیسے بنائیں، باغات کیسے اگائیں؟ تو لہذا خود عقل انسانی کہتی ہے کہ میں خود بخود نہیں بنا، میں نے اپنے آپ کو نہیں بنایا، زمین آسمان میں نے نہیں بنائے، تو اب ڈھونڈو پھر یہ سب کچھ کس نے بنایا، تمہیں کس نے بنایا، دھرتی آسمان کس نے بنائی، اور کیوں کس لیے، کیوں کس لیے؟ یہاں آ کر انسانی عقل خاموش ہو جاتی ہے، انسان کا علم خاموش ہو جاتا ہے، ان کو سمجھ بھی نہیں آتا کہ انسان کو کس نے بنایا، یہ کیسے بنا، یہ کیوں بنا، یہ مر کے کہاں جا رہا ہے، خواہشات لاکھوں کروڑوں، زندگی تھوڑی، اسباب تھوڑے، جذبے بے شمار، شہوتیں بے شمار، چاہتیں بے شمار، اندر کی خواہشات بے شمار، آگے اسباب ان خواہشات کو پورا کرنے کے اسباب بڑے تھوڑے، اور زندگی اسباب سے بھی تھوڑی. تو یہ کیا چکر ہے کہ انسان حسرتوں میں پیدا ہوتا ہے، حسرتوں میں مر جاتا ہے، تو یہ سارا زمین آسمان کا نظام کس لیے بنا ہے؟
ساٹھ ستر سال کی زندگی میں کوئی مرد کوئی عورت اپنا کیا جذبہ پورا کرے گا، اپنی کن کن خواہشوں کن کن ارمانوں کو وہ پورا کرے گا؟ اسباب موجود ویسے ہی کسی کے پاس ہیں اور بہت سوں کے پاس کوئی نہیں، جن کے پاس ہیں ان کی بھی مجبوری یہ ہے کہ وہ چند سالوں کے بعد مر کے چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ تو بھائیو، انسان کا علم تو کہتا ہے بھائی کچھ پتہ نہیں، اس لیے بعضوں نے کہا اتفاقاً بن گیا، اتفاقاً ہو گیا، ایسے ہی ہو گیا، خود بخود ہو گیا۔ بعضوں نے کہا کوئی بنانے والا تو ہے، ہے کون ہمیں اس کا پتہ کوئی نہیں۔ پہلے ایک نظریہ تھا کہ یہ جہان اتفاقاً بن گیا ہے، جو ڈارون کا نظریہ تھا یا اس سے پہلے فلاسفہ کا نظریہ تھا۔ پھر 1929 میں کیلیفورنیا کے ایک سائنسدان نے دیکھا کہ کائنات بڑے خوفناک انداز میں اس کی تیز رفتاری ہے اور یہ ایسے پھیل رہی ہے پھیل رہی ہے پھیل رہی ہے، اور اس پھیلنے کا تناسب بڑا زبردست ہے، اور اس میں کوئی کس جگہ بھی جا کر کوئی ایسا ٹکراؤ نہیں جس سے کہ اس کے نظام میں کوئی نقص پیدا ہو۔ پھر یہ نظریہ چلتے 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 1948 میں جا کر یہ بات سائنس کے علم نے ثابت کی کہ یہ کائنات کسی زمانے میں جمع تھی، پھر اس میں کوئی دھماکہ ہوا جس سے یہ وجود میں آئی اور یہ پھیلنا شروع ہوئی۔ یہاں تک پہنچ کر بعضوں نے کہا کہ یہ دھماکہ اتفاقاً ہو گیا اور اس میں کائنات کی گردش اتفاقیہ طور پہ شروع ہو گئی۔ لیکن جب مزید سائنس جوان ہوئی اور اس نے آنکھیں کھولی تو پھر آسٹریلیا کے ایک سائنسدان پال ڈیوس نے یہ بات بتائی کہ یہ ناممکن ہے کہ یہ دھماکہ خود بخود ہوا ہو اور کسی منتظم کے انتظام کے بغیر ہوا ہو، چونکہ دنیا میں کوئی دھماکہ ایسا نہیں جو تعمیر پیدا کرے، ہر دھماکہ تخریب لاتا ہے نا، ہر دھماکے سے تخریب ہوتی ہے۔ دھماکہ ہو گیا، بم دھماکہ، عمارتیں گر گئیں، اتنے ہلاک ہو گئے، گاڑیاں ہوا میں اچھل گئیں، اڑ گئیں، کسی بھی دھماکے کے نتیجے میں تعمیر نہیں ہوتی۔ میں اگر یوں کہوں کہ گندم کے ڈھیر میں دھماکہ ہوا، ابھی گندم کٹے گی، ڈھیر لگیں گے، پھر ہم اس کو بیچیں گے، لوگ آئیں گے بوریوں میں ڈالیں گے، میں کہوں بھائی گندم کے ڈھیر میں دھماکہ ہوا، تو وہ گندم ساری ہوا میں اڑی اور بوریوں میں جا کے فٹ ہو گئی، اور بوریاں اڑ کے جا کر ٹرکوں میں فٹ ہو گئیں، اور ٹرک چلتے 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 جا کر منڈی میں پہنچ گئے۔ یہ میری بات کتنی احمقانہ ہے، کتنی حماقت پر مبنی ہے میری یہ بات کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی دھماکہ تعمیر کو وجود میں لائے۔ اسی طرح اس نے اس بات کو ثابت کیا کہ یہ کائنات کا واحد دھماکہ ہے جس سے تعمیر وجود میں آئی، تخریب نہ ہوئی۔ جب دھماکہ ہوا تو دو طاقتیں پیدا ہوئیں، ایک دھماکے کی طاقت تھی جس نے چیزوں کو دھکا دیا، اور ایک ان چیزوں کے اندر کشش تھی جس نے ان کو اپنی طرف کھینچا۔ تو دو طاقتیں پیدا ہوئیں، ایک دھماکے نے دھکا دیا تو اس سے رفتار پیدا ہوئی، اور وہ جو چیزیں وجود میں آئیں، سیارے وجود میں آئے، ان کے اندر اپنی کشش تھی جس نے ایک دوسرے کو کھینچنا شروع کیا۔ اب یہ رفتار اور یہ کشش اگر ایک سیکنڈ کے 10,00,000 حصے کیے جائیں، کیا سن رہے ہو، 10,00,000، ویسے ایک سیکنڈ کے 1,000 حصے ہو سکتے ہیں، ایک سیکنڈ کو 1,000 حصوں میں تو تقسیم کیا جا سکتا ہے، اس کے بعد وہ تقسیم نہیں ہو سکتا، ختم ہو جاتا ہے۔ اس نے یہ کہا، فرض کرو اگر ایک سیکنڈ کے 10,00,000 حصے کیے جائیں، 10,00,000 حصے کیے جائیں، تو اس 1/10,00,000 سیکنڈ کے اندر اگر رفتار تیز ہوتی تو کائنات بکھر کے گم ہو جاتی، اگر کشش ثقل تیز ہوتی تو کائنات پھر آپس میں سکڑ کے ٹکرا کے ختم ہو جاتی۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنا طاقتور نظام کسی کے منائے بغیر وجود میں آ جائے؟ یہ نہیں ہو سکتا، کوئی ہے۔ اب یہاں آ کر سوئی پھنس گئی ہے، کوئی ہے، کون ہے؟ ہمارے پاس اگر اسلام کی سچی تصویر ہوتی تو
تو آج ساری دنیا پر انسان مسلمان ہونے کو تیار ہے کہ خود ان کا علم ان کو صحیح نتیجوں پر پہنچانے میں ناکام ہو چکا ہے. ان کے پاس سوالات کا ایک انبار ہے, جواب ان کے پاس کوئی نہیں. ہمیں اللہ نے بتا دیا, اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر سے کہلوا دیا کہ اولم ير الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا. انہیں بتاؤ میرے منکرین کو کہ زمین آسمان ایک ملا ہوا مادہ تھا, ایک ملا ہوا مادہ تھا. ففتقنا رتق, رتق کہتے ہیں رتق, ایسے ملا دینا کہ ہر چیز آپس میں نا ایک ہو جائے. جیسے سالن میں نمک بھی ہے, مرچ بھی ہے, مسالہ بھی ہے, ہلدی بھی ہے, لہسن بھی ہے, پیاز بھی ہے, لیکن جب وہ سارا مل گیا اب کہو اسے جدا کرو, اب نہیں ہو سکتا. اب لہسن الگ کرو, پیاز الگ کرو, گھی الگ کرو, نمک الگ کرو, مرچ الگ کرو, ہلدی الگ کرو, اب نہیں ہو سکتا. اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں رتق, رتق کانتا رتقن, کہ زمین آسمان کا مادہ آپس میں ایسا ملا ہوا تھا کہ ہر چیز بالکل یکجان تھی. ففتقناہما, تو تیرے رب نے ان کو پھاڑا, ایک دھماکے کے ساتھ ان کو پھاڑا, اور اس پھٹنے کے ساتھ ایک زندگی کو وجود بخشا اور کائنات کو پھیلاؤ بخشا. یہ اللہ تعالی نے ہمیں 1400 سال پہلے بتا دیا. پھر تخلیق کا نظام چلا کہ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام. تمہارا اس زمین کو آسمان کو بنانے والا کون ہے؟ کہ تمہارا رب ہے جس کا نام اللہ ہے. کتنے دن میں بنایا؟ 6 دن میں. پھر کیا کیا؟ یغش اللیل النہار, دن رات کا نظام بھی بنایا. پھر کیا کیا؟ الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ, سورج چاند تاروں کو اپنا غلام بنایا, اپنے تابع کیا. پھر ان کو الگ الگ کر کے بتایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے زمین آسمان دھرتی سب کچھ کو کیسے تیار کیا. قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا ذلک رب العالمین. تمہارے رب نے تمہیں یہ زمین بچھا کر دی, جڑوں والے کی, پاکستان کی, ہند سندھ کی, 2 دن لگائے. وقدر فیہا اقواتہا وجعل فیہا رواسی من فوقہا وبارک فیہا وقدر فیہا اقواتہا فی 4 ایام سواء للسائلین. پھر 2 دن میں پہاڑ لگائے, پانی بہائے, معدنیات کو رکھا, غلوں کو رکھا, وہ چیزیں رکھی اندر میں کہ ہم مر مک جائیں گے, زمین کے خزانے ختم نہیں ہوں گے. ابھی تک جو زمین سے ہم حاصل کر رہے ہیں صرف 6 کلومیٹر کی حد تک, 11 کلومیٹر تک برما گیا ہے, لیکن جو نفع اٹھایا جا رہا ہے وہ زمین کی 6 کلومیٹر کے درمیان سے ہم نفع اٹھا رہے ہیں. ابھی 44 کلومیٹر اور پڑی ہوئی ہے مٹی, چونکہ زمین 50 کلومیٹر کی تہ رکھتی ہے. 50 کلومیٹر کے بعد اس کے اندر مختلف سیال مادے ہیں, اس میں خوفناک آگ بھی ہے اور بے شمار ایسی خوفناک بلائیں اللہ اندر نے چھپائی ہوئی ہیں. تو 50 کلومیٹر کی تہ ہے, اس میں اللہ نے سب کچھ انسانوں کی ضرورت کا بھرا ہوا ہے, جس میں سے ہم 6 کلومیٹر میں سے چیزیں نکال رہے ہیں, باقی 44 کلومیٹر ابھی خزانہ باقی پڑا ہے اور دنیا قیامت کے قریب آ چکی ہے. جو گزرا ہے وہ زیادہ ہے, جو باقی ہے وہ تھوڑا ہے. تو قدر فیہا اقواتہا فی 4 ایام, تمہارے اللہ نے زمین بھی بنائی, غذائیں بھی, معدنیات بھی, سب کچھ بھرا. پھر دوبارہ پھر کیا کیا؟ ثم استوی الی السماء, پھر آسمان کی طرف نگاہ فرمائی, پھر آسمان کی طرف متوجہ ہوا. وہی دخان, وہ دھواں تھا. فقال لها وللارض, اللہ نے زمین آسمان کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا, ایتیا طوعا او کرہا, زمین آسمان جھکو اپنے رب کے سامنے. قالتا اتینا طائعین, زمین آسمان بولے, یا اللہ ہم تیرے تابع ہیں. فقضاہن 7 سماوات, پھر تیرے رب نے جیسے 7 زمینیں بنائی, 7 آسمان اوپر نیچے بنائے. واوحا فی کل سماء امرھا, ہر آسمان کو اپنے حکم کے ساتھ باندھا, اپنے حکم کا غلام بنایا, اپنے احکام اس پر جاری فرمائے. اور وزینا السماء الدنیا بمصابیح وحفظا, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے آسمان کو ستاروں سے سجایا اور پہرے داروں سے سجایا. ذلک تقدیر العزیز العلیم, یہ ہے تیرے رب کا بنایا ہوا نظام, جس نے بڑی قدرت کے ساتھ, بڑے علم کے ساتھ اسے محکم بنایا ہے. لہذا حل ترا من فطور, اب دیکھو کہیں کوئی کمی نظر آئے. ثم مرجع البصر, بار بار نظریں دوڑاؤ, کر رہتا ہے 1 دفعہ, 10 دفعہ, 1000 دفعہ, کروڑ دفعہ,
دیکھو غور کرو سوچو اور سمجھو کیا ہوگا. ینقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر, تیری نظریں ناکام لوٹیں گی, اللہ کے نظام میں کمی نہیں دکھا سکتی. تو بھائی اللہ نے کیسا کرم کیا, 1400 سال پہلے بتا دے کائنات کو اللہ نے بنایا, آسان کس نے بنایا, کیسے بنایا, کوئی ہے؟ ہم سے پوچھ لو, ہم بتا رہے ہیں وہ اللہ ہے, وہ اللہ ہے. اب میں کیسے بن گیا, مجھے کس نے بنایا, یہ حیران پریشان ہیں. وہ اس نے کہا ڈارون نے کہ کہیں سے کسی طرح, کہیں سے کسی طرح, جو کیسے پاگل پن کی بات, کہیں سے کسی طرح کسی طریقے سے ایک سیل سمندر کے کنارے آن پڑا, اس سیل کو پانی لگنا شروع ہوا, وہ بڑھنا شروع ہوا, پھر وہ بڑھتے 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 انسان بھی بن گیا, یہ بھی بن گیا, جانور بھی بن گیا, درخت بھی بن گیا, پانی بھی, اور وہ پتھر بھی بن گیا, پہاڑ بھی. کیسے پاگلوں والی باتیں. اور میرے اللہ نے کہا میں تمہیں بتاؤں, واللہ خلقکم من تراب, تمہارا بنانے والا اللہ ہے. کہاں سے بنایا, کہا مٹی سے بنایا, مٹی سے بنایا, پھر کہاں سے بنایا, ثم من نطفہ, پھر اس کو نطفہ بنایا, پھر کیا کیا, ثم خلقنا النطفہ علقہ, پھر اسے جونک بنایا, فخلقنا العلقہ مضغہ, پھر اسے لوتھڑا بنایا, فخلقنا المضغہ عظاما, پھر اس میں ہڈیوں کو پرویا, فقصونا العظام لحما, پھر اس پر گوشت کو چڑھایا, ثم انشأناه خلقا آخر, پھر اس پر کھال کو چڑھا کر نئے نقش بنا کر, ہونٹ بنا کر, مسوڑے بنا کر, ٹھوڑی بنا کر, جبڑے بنا کے, انگلیاں بنائی, کوہنی بنائی, بازو بنائے, کمر بنائی, موہرے بنائے, کھال لگائی, بال لگائے, میدا بنایا, پھیپھڑے بنائے, دل بنایا, دماغ بنایا, رگوں کو دوڑایا, گردوں کو دوڑایا. ایک گردہ کتنا چھوٹا ہوتا ہے, جب بچہ بن رہا ہوتا ہے اس وقت بھی اس گردے چھوٹے سے کے اندر 10 لاکھ سوراخ اللہ نے کیے ہیں, 10 لاکھ سوراخ. اتنا سا تو بچہ ہوتا ہے, اتنا سا گردہ ہوتا ہے, اس گردے میں 10 لاکھ سوراخ اللہ نے کیے ہیں, اور 2 گردوں میں 20 لاکھ, اور ہر گردے کے اوپر 72 کلومیٹر رگیں چڑی ہوتی ہیں. اتنا سا گردہ, اس میں 72 کلومیٹر رسیاں لگی ہوئی ہوں, ولیٹ لپیٹی ہوئی ہوں, پھر اس میں سوراخ بند نہ ہو, کون ہے رب کے سوا یہ کاریگری کر کے دکھا دے. اور پھر اس تخلیق میں اور کیا بات ہو رہی ہے کہ اس بات کا پوری طاقت کے ساتھ اس کو نافذ کیا جا رہا ہے کہ ایک کی شکل دوسرے سے ملنے نہ پائے. چلو چہرہ تو بڑا ہے, آنکھوں کا رنگ بھی دوسرے سے ملنے نہ پائے. کتنے رنگ اللہ نے بنا دیے, آنکھوں کا حجم دیکھو, اور رنگ کتنے, 7 رنگ ہیں, ان سے سارے رنگ بنائے جاتے ہیں. بیسیکلی بنیادی طور پر 7 رنگ ہیں, ان کو آپس میں ملا کر, بڑھا کر, گھٹا کر, مکس کر کے کئی کئی رنگ بنا دیے گئے. پر دنیا میں 5 ارب انسان ہیں, 10 ارب آنکھیں ہیں, 10 ارب پرنٹ اللہ نے آنکھوں میں بنا دیے ہیں, اور جو پہلے مر گئے ان کے الگ, جو پیدا ہوں گے ان کے الگ. یہ تو موجودہ دور میں انسان جو ہیں ان کی آنکھوں کا رنگ الگ ہونا چاہیے, بھموں کا انداز الگ ہونا چاہیے, پلکیں الگ ہونی چاہیے, ناک کے نتھنوں کا انداز الگ ہونا چاہیے, ناک کی لمبائی چوڑائی دوسرے سے جدا ہونی چاہیے, کانوں کا سائز, کانوں کا انداز دوسرے سے جدا ہونا چاہیے, جبڑے کی ساخت, مسوڑے کی ساخت, دانتوں کی ساخت, انگلیوں کے ساخت, نوخن کی بناوٹ, نو انگلیوں کے اوپر پرنٹ, جو فنگر پرنٹ جو بنا ہوا ہے, یہ بھی کسی اور سے نہیں ملنا چاہیے. ایحسب الانسان ان نجم عظاما, تو کہتا ہے میں زندہ کیسے کروں گا, بلا قادرین علی ان نسوی بنانا, میں تیری انگلی کا فنگر پرنٹ بھی تیرا ہی تجھے واپس کروں گا, کسی اور کا نہیں ہوگا. یہ آیت آج کے دور میں بڑی واضح ہوئی ہے, آج کے دور میں. دیکھو میں نے اتنے تکلف سے بیٹھ کے پیا ہے کہ میرے اوپر فتویٰ نہ لگاؤ, ورنہ کھڑے ہو کے پینا بھی سنت ہے اور بیٹھ کے پینا بھی سنت ہے. حضرت علی نے فرمایا میں نے اللہ کے نبی کو دیکھا, انہوں نے کھڑے ہو کے پانی پیا. دوسری حدیث میں آتا ہے کھڑے ہو کے پانی پیو تو اس کو کلی کر دو, پیر پھینک دو. اب اس میں تطبیق کیا ہے, جہاں بیٹھ کر پینے میں مشقت ہو وہاں کھڑے ہو کے پینے کی اجازت ہے, اور جہاں بیٹھنے کی سہولت ہو تو وہاں کھڑے ہو کے پینا ممنوع ہے, وہاں بیٹھ کے پیو. اب یہ فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے پانی پینا شروع کر دیں, اللہ تعالیٰ نے دین میں اتنی مشقت نہیں رکھی. پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے پی رہتے ہیں, پلیٹ فارم پر نیچے گند پڑا ہوا اس کے اوپر بیٹھ کے چائے پی رہے, بھائی اب یہاں کھڑے ہو کے پی لو. سبیل پر کھڑے ہو کے پیے, سبیل پر تو ویسے ہی بیٹھنا ممنوع ہے, کھڑے ہو کر پانی پیو سبیل پر. تو
تو کیا کہہ رہا تھا؟ بلا قادرین علی ان نسوی بنانا. فنگر پرنٹ کا علم پچھلی صدی میں ظاہر ہوا ہے، پچھلی صدی میں پتا چلا کہ یہ پرنٹ کسی سے ملتا نہیں ہے. تو اللہ نے کہا، یہ کہہ رہے ہیں ایحسب الانسان الا نجمع عظاما، یہ کہہ رہی ہیں ہڈیاں گل سڑ گئیں، کون جمع کرے گا، کون زندہ کرے گا؟ تو یہ آیت آج کے دور میں زیادہ کھلی ہے. اللہ نے کہا بلا کیوں نہیں، قادرین، تیرے رب کی قدرت کس پر ہے؟ الا ان نسوی بنانا، تیری انگلی کا پورا بھی تیرا ہی ہوگا، پرنٹ ملا لینا، پرنٹ ملا لینا. دیکھیں انگوٹھا نہیں لگواتے، یہ انگوٹھا کیوں لگوا رہے ہیں؟ کہ یہ پرنٹ اللہ نے کسی اور کو نہیں دیا. تو میرے بھائیو، یہ اللہ نے ہمیں بتا دیا اپنے فضل و احسان سے کہ تمہارا خالق اللہ یصورکم فی الارحام کیف یشاء، تو تمہیں بناتا ہے جیسے وہ چاہتا ہے. اللہ نے زمین بنائی، آسمان بنایا، سورج چاند تاروں کو بنایا، مجھے بنایا، یہ جانور کہاں سے آ گیا؟ قبل انعام خلقھا، کہ یہ بھی تمہارے اللہ نے بنائے ہیں. یہ پرندے کہاں سے آ گئے؟ اولم یروا الی الطیر فوقہم صافات، یہ بھی تمہارے اللہ نے بنائے. یہ پہاڑ کہاں سے آ گیا؟ والجبال ارساھا، یہ بھی تمہارے اللہ نے بنائے. یہ پانی کہاں سے آ گیا؟ کہا یہ بھی تمہارے اللہ نے بنایا. الناس ببن الماء اسبا، اس کو بہنے کی طاقت کہاں سے آئی؟ کہا یہ بھی تیرے رب کی طاقت ہے. فصالت اودیت بقدرہا، یہ بادل کہاں سے آ پڑے؟ کا الم ترى ان اللہ یزجی صحابا، یہ بادل بھی تیرا رب لے کر آیا ہے. یہ پھول کیسے کھلے، یہ کلیاں کیسے مہکیں، یہ پھل کہاں سے آئے، یہ درخت کہاں سے آئے؟ فانبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم ان تنبتوا شجرها اله مع الله اور انظروا الى ثمره اذا اثمر وينع، درخت بھی اللہ کا، پھل بھی اللہ کا، گوشے بھی اللہ کے، خوشے بھی اللہ کے، پھول بھی اللہ کے، رنگ بھی اللہ کے، روپ بھی اللہ کے، ذائقے بھی اللہ کے، بناوٹ بھی اللہ کی، ساخت بھی اللہ کی، شکلیں، مورتیں، صورتیں، اوصاف، خصائل، سختی، نرمی، کثافت، لطافت، بلندی، پستی، سب کچھ میرے اللہ کی صفت مصور کا کمال ہے. مصور، مصور، باری، روح ڈالنے والا، مصور، تصویر بنانے والا. تو میرے بھائیو، یہ خدا قرآن نے حل کر دیا. اب اگلا سوال ہے کیوں بنایا، کس لیے بنایا؟ پتا ہی کوئی نہیں کیوں بنایا. روٹی کھاؤ، کھاتے کھاتے مر جاؤ، دکان چلاؤ، جڑا والے میں سیاست کھیلو، مر جاؤ. نہیں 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 نہیں، کوئی اور مسئلہ ہے، کوئی اور مسئلہ ہے. تو اس کا جواب بھی اللہ نے اپنی کتاب سے دیا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا کہ میرے بندے بن جاؤ، میری مان کے چلو. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے پوری دنیا کے انسانوں، اللہ کے بندے بن جاؤ، اللہ کے بندے بن جاؤ. اللہ کا بندہ بننا یہ انسانیت کا مقصد ہے. میں دنیا میں آیا ہوں کہ اللہ کا بندہ بن کے چلوں. پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو حدیث قدسی میں بیان فرمایا، ابن آدم خلقتک لعبادتی فلا تلعب، میرے بندے تو جڑا والے میں میری بندگی کے لیے آیا ہے، اپنے آپ کو کھیل میں ضائع نہ کر. وتکفل تو بے رزق ایک فلا تتعب، میں تیری روٹی کا ذمہ لے چکا ہوں، جھوٹ میں نہ جا، ظلم میں نہ جا، رشوت میں نہ جا، اور ہیرا پھیری میں نہ جا، خیانت میں نہ جا، بدھیانتی میں نہ جا، ملاوٹ میں نہ جا، کھوٹ میں نہ جا، ظلم و ستم پہ نہ جا. تکفل تو بے رزق ایک، تیرے رزق کا ذمہ لے چکا ہوں. ابن آدم من اوصل الیک الغذا وانت جنین فی بطن امک، آج تو تیرے پاس دکان ہے، نوکری ہے، تو کہتا جھوٹ بولوں گا تو روٹی آئے گی، رشوت لوں گا تو کام چلے گا. اچھا مجھے یہ تو بتا، جب نہ تیرے پاس دکان تھی، نہ نوکری تھی، نہ تیرے پاس دنیا کی کوئی چیز تھی، تو ماں کے پیٹ میں تین اندھیروں میں بند تھا، مجھے بتا تجھے وہاں روٹی کون پہنچا رہا تھا؟ من اوصل الیک الغذا، کس نے تمہیں ماں کے پیٹ میں رزق پہنچایا؟ جبکہ تو پردوں میں چھپا ہوا تھا، تو میں نے کیا کیا؟ لم ازل ادبر فی کا تدبیرا، میری تدبیر تیرے اندر چلی. او بھائی، او بھائی، او بھائی، ابھی تو میں کہہ رہا ہوں رب اللہ ہے، تم نے لوگوں سے مانگنا شروع کر دی. بیٹھ جائے یہاں. یہ کیا انسانی گراوٹ ہے کہ اللہ کے گھر کے لیے آپ لوگوں سے یوں جھولی پھیلا کے چندہ مانگا جائے؟ یہ اللہ کے گھر کی توہین ہے. اور یہ تمہارے ضمیر کا مر جانا ہے، تمہاری آنکھوں پہ پٹیوں کا چڑھ جانا ہے، اور تمہارے ایمان کی انگیٹھی کا ٹھنڈا ہو جانا ہے کہ تو اللہ کے گھر کے لیے جھولی پھیلائی جائے، ڈوب کے مر جانے والی بات ہے. خود آ کے دو، خود آ کے مسجد کی خدمت کرو، کیوں یہ جھولی پھیلائی جائے؟
اللہ کا گھر کوئی اتنا گری ہوئی چیز ہے کہ اس کے لیے جھولی پھیلائی جائے؟ تمہیں اپنے گھر کی لائٹوں کا خیال نہیں ہوتا؟ یہ بلب ٹوٹ گیا ہے، نیا لگاؤ، بل آ گیا ہے ادا کرنا ہے، یہ رنگ خراب ہو گیا ہے پینٹ کرنا ہے، یہاں دیوار ٹوٹ گئی اس کو صحیح کرنا ہے، یہ دروازہ کو دیمک کھا گئی اس کو درست کرنا ہے، تو اللہ کے گھر کو کیوں نہیں آواز کرتے ہو؟ یہ یوں جھولی پھیل، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ چندہ نہ دو، میں کہہ رہا ہوں یہ بڑا تمہاری بھی ذلت ہے اور مانگنے والے کی بھی گراوٹ ہے، وہ تو اپنے لیے نہیں مانگ رہا، اس کی تو کوئی گراوٹ نہیں، لیکن تمہاری گراوٹ ہے کہ تم نے اللہ کے گھر کو اتنا نیچا کر دیا کہ تمہارے سامنے جھولی پھیلائی جائے تو تم دو گے ورنہ نہیں آ کے دو گے۔ ڈوب مرنے کا مقام ہے مسلمان کے لیے کہ اللہ کے گھر کے لیے جھولی پھیلا دیو، میاں کو اللہ دن رب دن آتے دیو، کیوں کسی فقیر کا گھر ہے، کسی منگتے کا گھر ہے، توبہ کرو، سارے توبہ کرو۔ اللہ تعالیٰ کا نبی، اللہ نے فرمایا بیوتی فی الارض المساجد، مسجدیں میرے گھر ہیں، اللہ کے نبی کی مسجد میں چراغ نہیں جلتا تھا، لکڑی آ کے جلاتے تھے، ایک لکڑی جس پر کھجور کا گچھا لگتا ہے ایسے ٹڑی ہوتی، اس کو عربی میں ارجون کہتے ہیں، اس میں ریشے ہوتے ہیں، تو ریشے ایسے جلتے رہتے تھے، تو اس کی روشنی کبھی جل گئی کبھی بجھ گئی۔ 9 ہجری میں تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے، وہ شام کا تمدن تہذیب دیکھے ہوئے تھے، تو وہ ایک فانوس لائے، فانوس میں چراغ رکھا اور اپنے غلام کو حکم دیا کہ اس فانوس میں چراغ جلاؤ اور مسجد میں لٹکاؤ، تو نبی حضور کے آنے سے پہلے شام کے وقت انہوں نے چراغ فانوس میں ڈال کے لٹکا دیا۔ جب اللہ کے نبی تشریف لائے تو آپ نے جو دیکھا تو اتنے خوش ہوئے کہ یہ کون ہے جس نے میری مسجد کو روشن کیا؟ پتہ ہے کیا فرمایا کہ اگر آج میری کوئی بیٹی ہوتی تو میں اس کے نکاح میں دے دیتا۔ تو نوفل بن حارث اللہ کے نبی کے تایا زاد بھائی، سب سے بڑے تایا، حارث کے بیٹے نوفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ ساتھ کھڑے تھے، انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ میری بیٹی بھی آپ کی بیٹی ہے، میں اس کے نکاح میں دیتا ہوں۔ مسجد میں چراغ جلانے پر آل رسول سے رشتہ ہو گیا، جو مسجد کی ساری ضرورتوں کو آ کے دیکھیں گے ان پر اللہ کتنا خوش ہوگا اور اللہ کا نبی کتنا خوش ہوگا۔ میرے بھائیو، کس قدر سرد مہری ہے، کس قدر، میں الفاظ کیسے بولوں، مجھے ڈر لگتا ہے کہیں آپ کی توہین نہ ہو جائے، اس کا بھی تو خیال ہے کہ آپ کی عزت نفس کے خلاف کوئی لفظ نہ بولوں۔ کس قدر سرد مہری ہے، کتنا ایمان ٹھنڈا پڑ چکا ہے کہ بس اللہ کے گھر کے لیے جھولی پھیرو بھائی، خود آ کے اپنی سعادت سمجھ کے دو، اپنی سعادت سمجھ کے مسجد کا خیال کرو۔ اللہ کے نبی، ایک بڑھی عورت مسجد میں آ کے جھاڑو دیا کرتی تھی، جھاڑو تھا، میں کہا وہ بڑھیا کہاں ہے؟ کاجی وہ تو فوت ہو گئی، ہاں تم نے بتایا ہی نہیں مجھے کہ مجھے لے چلو اس کی قبر، قبر پڑ گیا، میں فرمایا واہ واہ، میں دیکھ رہا ہوں جنت میں مزے کر رہی ہے، مسجد میں جھاڑو دینے پر اللہ تعالیٰ نے جنت کے فیصلے فرمائے۔ تو بھائیو، اللہ کہہ رہا ہے ابن آدم خلقتک لعبادتی فلا تلعب، میرا بندہ میرے لیے ہے تو عیاش نہ بن، وتکفلت برزق فلا تتعب، میں تیری روٹی کا ذمہ لے چکا ہوں، جھوٹ کھوٹ خیانت رشوت ہیرا پھیری ملاوٹ، اس سے بچ جا بچ جا۔ یا ابن آدم اطلبنی تجدنی، میرا بندہ میری طلب میں آ، میں تجھے ملوں گا، فَإِن وَجَدْتَنِي وَجَدْتَ كُلَّ شَيْءٍ وَإِن فُتَّنِي فَأْتَكَ كُلُّ شَيْءٍ وَأَنَا خَيْرٌ لَّكَ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ، میرا بندہ میں ملا تجھے سب کچھ ملا، میں نہ ملا تجھے کچھ نہ ملا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ابن آدم انی لم اخلقکم لأستكثر بكم من قلة، میرے بندوں میں نے تمہیں جڑا والا میں اس لیے نہیں پیدا کیا کہ میرے خزانے تھوڑے ہو گئے تو تمہیں پیدا کر کے اپنے خزانے جمع کر بھر لوں، ولا لأستأنسكم من وحشا، نہ میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا کہ میں اکیلے میں گھبرا گیا تھا تو تمہیں پیدا کر کے جی لگاؤں، ولا لأستعین بكم على امر قد عجزت عنه، نہ میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا
کہ میرا کوئی کام اٹک گیا تھا تمہارے بغیر ہو نہیں سکتا تھا تو تمہیں پیدا کر کے میں اپنا کام پورا کروں. نہیں نہیں نہیں, انما خلقتکم لتعبدونی طویلا وتذکرونی کثیرا وتسبحونی بکرۃ واصیلا. میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ تم ساری زندگی میری مان کے چلو, میرا کثرت سے ذکر کرو, صبح و شام مجھے یاد کرو. میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے. اور میرے بھائیو, اللہ کو راضی کر لینا یہ زندگی کی معراج ہے, یہ زندگی کی منزل ہے. ہماری منزل مل گئی, ہم نے اللہ کو راضی کر لیا. اب اللہ کا بندہ بننے کے لیے ہمارے پاس نمونہ کوئی نہیں تھا, کیا کریں, کہاں سے نمونہ لائیں؟ تو اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کو اپنے اور بندوں کے درمیان بطور نمونہ کے کھڑا کر دیا کہ یہ ہے, یہ ہے, اس کے پیچھے چلو منزل مل جائے گی, اس کے پیچھے چلو تمہیں کامیابی مل جائے گی, اس کو اپنا بنا لو تو سب کچھ تمہارا ہو جائے گا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, تم آئے اللہ کی محبت کے دعوے دار ہو تو میرے نبی کے پیچھے چلو, جو اس کے پیچھے چلے گا وہ کامیاب, جو نہیں چلے گا ہلاک. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. یہ قرآن کی قسم سب سے عجیب قسم ہے. یہ قرآن میں اللہ نے بہت سی قسمیں کھائیں, اپنی بھی کھائی ہیں, چیزوں کی بھی کھائی ہیں, والتین والزیتون بھی ہے, اور قل ای وربی بھی ہے, فورب السماء والارض بھی ہے, اللہ اپنی قسم کھاتا ہے. لیکن یہاں جو اللہ نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے وہ سب سے انوکھا انداز ہے, جس میں اللہ کے نبی سے محبت کی انتہا اور آپ کے مرتبے کی بلندی کی انتہا کو بیان کیا جا رہا ہے. فلا وربک, اللہ کہہ رہا ہے مجھے تیرے رب کی قسم. رب تو رب العالمین نہیں ہے, الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین, اور یہاں کہہ رہا فلا وربک مجھے تیرے رب کی قسم. اس کا ترجمہ ہمیشہ ہی مجھے مشکل ہوتا ہے, کیسے کہوں کہ جیسے اللہ اپنے آپ کو اپنی ذات سے جدا کر کے پھر اپنی ذات کو اپنے محبوب کی طرف منسوب کر کے پھر یوں کہہ رہا ہوں مجھے تیرے رب کی قسم. اس میں اپنائیت کا وہ اظہار ہے جس کو الفاظ میں نہیں لایا جا سکتا. لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, ان کو بتا دو بتا دو, میں کسی کا نہیں میں صرف تیرا ہوں, میں کسی کا نہیں میں صرف تیرا ہوں, تیرے سوا کسی کا نہیں. ہاں ہاں, جو یہ چاہے کہ میں اس کا بن جاؤں, جو یہ چاہے جڑا والے والا مرد عورت کے اللہ میرا بن جائے تو کیا کرے. حتی یحکموک فیما شجر بینہم, تیرے فیصلوں پہ راضی ہو جائے, تیرے سامنے سر جھکا دے جی چاہے یا نہ چاہے, تیری بات کے آگے سر جھکا دے تو بس پھر میں تیرا بھی ہو جاؤں گا, اس کا بھی ہو جاؤں گا, باقی میں کسی کا نہیں ہوں. ابو لہب قریشی صحیح پر وہ جہنم میں جائے گا, بلال حبشی صحیح وہ تیرا بنا تو میں بھی اس کا بن گیا. آپ نے کہا جب میں جنت میں جاؤں گا سب سے پہلے میں جنت میں جاؤں گا میری سواری کی لگام بلال کے ہاتھ میں ہوگی جو میرے ساتھ داخل ہوگا. جو اللہ کا نبی کہے کر دو. ایک شخص آئے کہنے لگا یا رسول اللہ میرا پڑوسی ہے اس کی کھجور ایسے ٹیڑی ہو کر میرے گھر میں آتی, چند شاخیں ان پر پھل جب لگتا ہے اور پھل وہ گرتا ہے نا تو میرے بچے اٹھا کے کھاتے ہیں نا تو وہ آتا ہے بھاگا وہ ان کے منہ سے پھل نکال لیتا. چھوٹے بچے ہیں یا رسول اللہ, ان سے کہے اتنی سختی تو نہ کیا کرے. وہ منافق تھا, صاحب نے اس کو بلایا کہا بھائی ایسا کرو سودا کرو, یہ اپنی کھجور مجھے دے دو اور اس کے بدلے میں جنت میں کھجور مجھ سے لے لو. وہ تو ایمان ہے, ایمان والا تو ہے نہیں. کہنے لگا یا رسول اللہ یہ کھجور مجھے بڑی اچھی لگتی ہے, کوئی اور ہوتی تو میں حاضر کر دیتا پر اس کا پھل مجھے اور میرے بچوں کو بڑا پسند ہے, یہ میں نہیں دے سکتا. آپ نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات. وہ چلا گیا, ایک جانسار پاس بیٹھے ہوئے ابو داہداہ, وہ کہنے لگے یا رسول اللہ اگر میں آپ کو یہ کھجور لے کے دے دوں تو آپ مجھے جنت میں کھجور لے کر دیں گے؟ کہنے لگے ہاں تو اسے سودا کر لیں گے. تو ٹھیک, اس کے پیچھے چلے گئے. کہنے لگے ہاں بھائی کھجور بیچو گے؟ کہنے لگا جا جا, میں نے اللہ کے نبی کو نہیں بیچی تمہیں کہاں سے بیچوں. فرمانے لگے جو تیرے منہ میں آتا ہے اس کی قیمت لگا دے, جو منہ میں آتا ہے قیمت لگا دے. تو اس نے جان چھڑانے کے لیے کہا کہ جو تیرا باغ ہے وہ مجھے دے دے اور کھجور لے لے. باغ میں کتنی کھجوریں تھیں؟ 600 کھجوروں کا باغ تھا. سن رہے ہو, 600, کسی زمیندار سے پوچھو
کہ 600 کھجوروں کے باغ کی کیا قیمت ہے؟ 600 کھجوریں. اس نے تو اس لیے کہا کہ یہ پاگل ہے جو اتنا بڑا سودا کرے, بے وقوف تو نہیں ہے کہ یہ اتنا بڑا نقصان کرے گا, تو میری جان چھوٹ جائے گی. تو کہنے لگے ابو الدحداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ہاں بھائی دیکھ لو, پھر سودا سے پھرو گے تو نہیں, سودا سے پھرو گے تو نہیں. وہ کہنے لگا میرا کوئی دماغ خراب ہے, میں پھروں گا؟ مجھے ایک کھجور کے بدلے میں 600 ملنے, پھرنا تو تمہیں چاہیے, میں کیوں پھروں گا؟ پھرنا تو اسے چاہیے نا, ایک کے بدلے میں 600. جب ریٹ اوپر نیچے ہوتا ہے تو کیسے لوگ پھرتے ہیں؟ پھر وہ مکر ہی جاتے ہیں, آنکھیں ہی پھیر لیتے ہیں. کہنے لگا پھرو گے تو نہیں؟ کہنے لگا نہیں پھرتا ہوں. کہا باغ تیرا ہو گیا, کھجور میری ہو گئی. وہاں سے آئے بھاگے, یا رسول اللہ ابشر, یا رسول اللہ مبارک ہو, میں نے وہ کھجور خرید لی. آپ نے کہا کتنے میں خریدی؟ کہا جی 600 کھجوروں کا باغ دے کے کھجور خرید لی. تو آپ نے فرمایا پھر ہمارا سودا بھی پچھلا کینسل, اب ایک نہیں, اب تیرے لیے میرے رب نے کھجوروں کے باغ لگا دیے ہیں, اور محلات تیار کر دیں. کم من عذق رداح ودار فیاح لعبد داحداح, ابو داحدا تجھے مبارک ہو, تیرے لیے رب نے جنت میں باغ لگائے, ہر باغ میں محل بنا دیا, تیرا سودا بڑا سچا نکلا, بڑا کھرا نکلا. کھجور پڑوسی کو دینے لگے, اپنی سارے سرمائے سے ہاتھ دھونے لگے اور خوشیاں منا رہے ہیں, خوشیاں منا رہے ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ حتی یحکموک فیما شجر بینہم, جو اللہ کے نبی نے فیصلے کیے ہمیں دل و جان سے منظور. پھر وہاں سے دوڑ لگائی, بھاگے بھاگے گئے, اپنے باغ کے باہر کھڑے ہو گئے, اندر نہیں گئے, باہر کھڑے کر کے لگے. ام داہدا, او داہدا کی ماں اپنی بیوی کو بلایا, نکل بھائی فرمائیے, کہا بچوں کو لے کے باہر آ جا, ہم نے گھر کا سودا کر دیا, باغ کا سودا کر دیا. کہا کہاں کر دیا, کسے کر دیا؟ کہا اللہ کے نبی سے کر دیا ہے, اور اس کے بدلے میں جنت میں باغ مل گئے, جنت میں گھر مل گئے. تو عورتوں کا تو مسئلہ کمزور ہوتا ہے, بجائے اس کے کہ وہ لڑتی, بچوں کو بھوکا مار دیا, مجھے تم نے آسمان کے نیچے بٹھا دیا, گھر بھی گیا اور در بھی گیا اور باغ بھی گیا, ہائے ہائے تو نے یہ کیا کیا. وہ جواب میں کہنے لگی رب حل بے, رب حل بے, رب حل بے, وہ ابو داہدا آپ بڑا عمدہ سودا کر کے آئے, بڑی اعلیٰ تجارت کر کے آئے, بڑی عالی شان تجارت کر کے آئے. یہ اللہ ہم سے مطالبہ کرتا ہے, فلا وربک, جڑا والے کے لوگوں کو بتا دو کہ مجھے قسم ہے اپنے محبوب کے رب کی, لا یؤمنون, مجھے تمہارا ایمان نہیں چاہیے. حتی یحکموک فیما شجر بینہم, جب تک تم اپنی دکانوں میں, اپنے گھروں میں, اپنی زندگی میں, اپنے عادات میں, اتوار میں, اپنی شادی میں, بیاہ میں, میرے نبی کی زندگی کو جب تک تم زندہ نہیں کرتے, مجھے تمہارے ایمان کی ضرورت کوئی نہیں ہے. شادی پہ مہندی رچائی جا رہی ہو, یہ کس کی شادی ہو رہی, کسی مسلمان کی یا کسی ہندو کی؟ شادی پہ ڈھول بج رہے ہوں, لڑکیاں ناچ رہی ہوں, لوگ ناچ رہے ہوں, یہ شادی کسی مسلمان کی ہے یا کسی ہندو کی ہے یا کسی اللہ کے منکر کی ہے؟ یہ شریعت محمدی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے یا شریعت محمدی کو پانی دیا جا رہا ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ فاطمہ کی بارات کو نہیں دیکھتے ہو؟ کیسے گئی تھی دو جہان کے سردار کی سردار بیٹھی, ایسا جوڑا کائنات پیش نہ کر سکے. کیسے بارات گئی؟ علی سے نکاح ہوا, جن کو اللہ کے نبی نے کہا علی مبارک ہو, تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے. جن کے بیٹوں کو مبارک دی گئی, حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. جن کی ماں کو مبارک دی گئی, فاطمہ میری بیٹی جنت کی عورتوں کی سردار ہے. اتنی بڑی سردار بیٹی کے, تو بڑی مہندی ہوتی, سارا مدینہ کٹھا ہوتا, خدا نہ خواستہ, ہاشا وکلّہ, نقل کفر, کفر نہ باشد, صحابہ کی عورتیں بھی ناچتی, مرد بھی ناچتے, نعوذ باللہ نعوذ باللہ. فاطمہ کی شادی کو اپنی شادی بناؤ, اپنی بیٹیوں کو فاطمہ کی شادی کے مشابہ کرو, اپنے بیٹوں کی شادیوں کو علی کی شادی کے مشابہ کرو, تو تب اللہ تمہارا ایمان قبول کرے گا. اگر معاشرت ہندوؤں کی رہی اور مسجد میں آ کے سجدے دے دیے, تو یہ معاشرت ہمیں پکڑوا دے گی, پکڑوا دے گی. پھر یہ عذر نہیں چلے گا جی کیا کرتے لوگ نہیں مانتے تھے, کیا کرتے برادری نہیں مانتی تھی, کیا کرتے عورتیں نہیں مانتی تھی, ہم نے تو کہا تھا مہندی نہ کرو, عورتوں نے کہا ہم نے کرنی ہی کرنی ہے. یہ عذر نہیں چل سکتا. بارات کیسے گئی بتاؤں, بارات کیسے جا رہی ہے؟
حضرت دو مہینے نکاح کے بعد, نکاح مسجد میں ہوا, دو مہینے کے بعد حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ رخصتی ہو جائے؟ آپ نے کہا ہاں کر دیتے ہیں, ہو جائے گی. مغرب کی نماز پڑھ کے آپ آئے, حضرت فاطمہ فرماتی میں گھر میں کام کر رہی تھی جیسے گھر کی بچیاں کام کرتی ہیں, میرے کان میں آواز پڑی, اللہ کے نبی نے فرمایا ام ایمن کو بلاؤ, ام ایمن آپ کے والد کی باندھی ہیں اور وہ آپ کی ماں بھی ہیں کہ آپ کو دودھ بھی پلایا ہے. ہمارے نبی کو 8 عورتوں نے دودھ پلایا ہے, 8. دائی حلیمہ تو مشہور ہو گئی, 6 اور ہیں, ایک آپ کی والدہ ہیں اور 7 اور ہیں, ایک آپ کی والدہ ہیں, ایک ام ایمن ہے, اس کے ساتھ 5 عورتیں اور ہیں, ام ایمن نے بھی آپ کو دودھ پلایا, ماں بھی ہیں, باندھی بھی ہیں, باپ تھی, تو وہ حبشی عورت تھی. تو جب ام ایمن گھر تشریف لے آئیں تو آپ نے فرمایا ام ایمن فاطمہ کو علی کے گھر چھوڑ کے آ جاؤ اور اسے کہو میں عشاء پڑھ کے آ رہا ہوں, میرا انتظار کرے گا. بارات جاری بھائی, بارات ہیں, نہ کوئی دلہا آیا, نہ کوئی گھوڑے آئے, اور نہ کوئی ڈھول بجا, نہ کوئی مراسی ناچے, نہ کوئی طوافیں ناچی, نہ کوئی گانا بجانا ہوا, اور نہ کوئی بارات آئی, نہ کوئی سہرے ہوئے, نہ کوئی کھانے ہوئے, اور ام ایمن کے ساتھ حضرت فاطمہ دو جہان کے سردار کی بیٹی پیدل چل کے چلی گئی, باپ بھی چھوڑنے نہیں گیا بخامن کے گھر. انہوں نے دروازے پہ دستک دی, حضرت علی نے دروازہ کھولا, آگے فاطمہ ہیں, یہ کیا؟ ان کو بھی یقین نہیں تھا کہ ایسے ہوگا, یہ کیا؟ کہا اب تمہاری امانت ہے, سنبھالو, عشاء پڑھ کے اللہ کا نبی آئے گا, انتظار کرنا. عشاء کی نماز پڑھ کے آپ تشریف لائے اور آپ نے پیالے میں پانی ڈالا اور اس میں پڑا اور اس پہ دم کیا, پانچوں انگلیاں سیدھے ہاتھ کی اس میں ڈالی اور حضرت علی کے سینے پر چھینٹے مارے, پھر انگلیاں پانی میں ڈال کر حضرت فاطمہ کے سینے پر چھینٹے مارے, پھر کہا منہ موڑو تو دونوں نے پشت کر دی, پھر آپ نے پانی میں ہاتھ ڈال کر حضرت علی کی کمر پہ پانی پہ چھینٹے مارے, پھر فاطمہ کی کمر پہ چھینٹے مارے, فرمایا جاؤ اللہ تمہیں تمہارے ملنے میں خیر کرے اور برکت کرے. شادی ہو گئی دو جہان کے سردار کی سب سے لاڈلی بیٹی کی. تو اپنے معاشرت کو حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقے پر لاؤ میرے بھائیو, جس میں نماز سب سے سر فہرست ہے عبادات میں اور حسن اخلاق سر فہرست ہے معاملات میں. اپنی زبان کو گالی سے بچاؤ. اللہ کے نبی نے میرے بھائیو مسلمان کی عظمت کو بیت اللہ سے زیادہ قرار دیا ہے. آپ نے بیت اللہ پر نظر دوڑا کر فرم بیت اللہ تو بڑی عزت والے ہے پر ایک مسلمان کی عزت تجھ سے بھی زیادہ ہے. اے بیت اللہ تو بڑی حرمت والا ہے پر مسلمان کے حرمت تجھ سے بھی زیادہ ہے. بیت اللہ کو توڑ دینا چھوٹا گناہ ہے اور کسی مسلمان کو ماں بہن کی گالی دینا بڑا گناہ ہے. اپنی زبان کو گالی گلوچ سے بچاؤ. نمازی تو مل جاتے ہیں, گالی نہ دینے والا نظر ہی کوئی نہیں آتا. نمازی تو پھر بھی 100 میں 5-6 مل جاتے ہیں, لیکن گالی نہ دینے والا کوئی ایک نظر نہیں آتا کہ جس کی زبان اس گالی گلوچ کی غلاظت سے پاک ہو. اپنی زبان کو بچاؤ بچاؤ بچاؤ, یہ بڑی خطرناک ناگن ہے اگر یہ غلط ہو گئی, اور یہ بہت عالی شان عضو ہے اگر یہ ٹھیک ہو گیا. آپ نے فرمایا جو اپنی زبان کی ضمانت دے دے اور اپنی شہوت کی ضمانت دے دے, زبان کو غیبت گالی گلوچ سے پاک کرے, شہوت کو زنا سے پاک کرے, میں ضامن ہوں جنت لے کر دوں گا, کہ میری ضمانت تمہیں جنت لے کر دوں گا. ماں کو ماں کا مقام دے, باپ کو باپ کا مقام دے. لا تقل لهما اف, ماں باپ کے آگے اف بھی نہ کرو. ابو ہریرہ تشریف لے جا رہے تھے, دو آدمی جا رہے, ایک آگے ایک پیچھے. آپ نے اگلے سے پوچھا بھائی یہ کون ہے؟ کہا جی میرا باپ ہے. کہا شرم کر پیچھے ہو. جب چلا کر تو باپ کو آگے چلایا کر, خود پیچھے کہ چلا کر. جب بیٹھا کر تو باپ کو پہلے بٹھایا کر, خود بعد میں بیٹھا کر. جب کھایا کر تو پہلے باپ کو کھلایا کر, پھر خود کھایا کر. جب لیٹا کر تو پہلے باپ کو لیٹا, پھر خود لیٹا کر. یہ تیرے باپ کا تجھ پر حق ہے. لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. ان سے محبت سے بات کرو, ان سے جھک کر بات کرو, ان کے سامنے ذلیل ہو جاؤ, ان کے سامنے عاجز ہو جاؤ, ان کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دو. حضرت علقمہ صحابی ہیں, موت آ رہی ہے, صحابی حضور کے زمانے میں, جنازہ اللہ کے نبی نے پڑھانا ہے, اتنی بڑی سعادت ملنے والی ہے. تو ان کی بیوی نے کہلا بھیجا یا رسول اللہ علقمہ کو موت تو آ چکی ہے, موت آ رہی ہے پر کلمہ نہیں پڑھ پا رہے. صحابی صاحب نے کہا ماں باپ میں کون زندہ ہے؟ کہا جی ماں زندہ ہے. آپ نے پوچھا راضی ہے ناراض ہے؟ کہا جی ناراض ہے. تو آپ نے بلوایا کہ علقمہ کہ ماں میں آؤں تیرے پاس کہ تو آئے گا؟ جی میں آ جاتی ہوں. وہ آ گئی. تو آپ نے فرمایا تو علقمہ سے کیوں ناراض ہے؟
کہا جی مجھے اس کے دین کے بارے میں کوئی گلہ نہیں، نمازی بھی ہے، تہجد گزار بھی ہے، شب بیدار بھی ہے، روزے دار بھی ہے، تلاوت گزار بھی ہے، لیکن میرا نافرمان ہے، مجھ سے بڑی بدتمیزی سے بات کرتا تھا، مجھ سے ڈانٹ کے بات کرتا تھا، بدتمیز ہو کے بولتا تھا، میرا دل دکھی ہے۔ تو آپ نے کہا تو اس کو معاف کر دے۔ کہا یا رسول اللہ میں معاف نہیں کرتی ہوں، اس نے مجھے بہت دکھایا ہے، میں معاف نہیں کرتی ہوں۔ تو آپ نے کہا بلال جی کل لکڑیاں کٹھی کرو اور اس الکمہ کو آگ لگا دو۔ تو ماں یہ کہاں سہ سکے، کہنے کہ یا رسول اللہ کیا میرے بیٹے کو آگ لگائیں گے؟ کہاں، تو معاف نہیں کرے گی تو جہنم میں جائے گا، میں جلا دیتا ہوں تاکہ جہنم سے بچ جائے۔ تو کہا نہیں یا رسول اللہ اتنا تو مجھے برداشت نہیں ہے، میں معاف کرتی ہوں۔ ادھر اس نے کہا میں معاف کرتی ہوں، ادھر الکمہ کی زبان پہ کلمہ جاری ہو گیا، صحابی کا کلمہ رک گیا۔ صحابی صحابی، ساری دنیا کے ابدال قطب کٹھے ہو جائیں، ساری دنیا کے ولی اور شہید کٹھے ہو جائیں، ساری دنیا کے مجاہدین اور غازی اور تابعین کٹھے ہو جائیں، ایک صحابی کے جسم سے اکھڑے ہوئے بال کے برابر بھی نہیں۔ کلمہ رک گیا ماں کی نافرمانی کی وجہ سے، ماں نے معاف کیا، پھر کلمہ ادا ہوا، پھر آپ نے ان کا جنازہ پڑھایا، جنازہ میں شریک ہوئے، پھر جنازہ پڑھانے کے بعد، دفن کرنے کے بعد آپ نے فرمایا سن لو، جس نے ماں باپ کو ناراض کیا اس پہ اللہ کی لعنت، اس پہ فرشتوں کی لعنت، اس پہ زمین آسمان کی لعنت، نہ اس کی نماز قبول ہے، نہ روزہ قبول ہے، نہ حج قبول۔ دیکھ پاک زندگی سکھائی ہمیں، اخلاق سکھائے، تصل من قطعت وتعطی من حرمت وتعفو عمن ظلمک، جو ظلم کرے معاف کرو، جو توڑے اس سے جوڑو، جو چھینے اس کو عطا کرو، جو برائی کرے اس سے اچھائی کرو۔ آپ نے فرمایا یہ تین کام جو کر لے گا میں ضامن ہوں جنت الفردوس میں گھر لے کر دوں گا۔ تو اپنے اخلاق بناؤ، معاف کرنا سیکھو، درگزر کرنا سیکھو، جھک جانا سیکھو، اکڑنا سیکھو، جھکنا سیکھو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا میری ضمانت لے لو، جو جھک جائے گا اللہ اسے اونچا کر دے گا، جو معاف کرے گا اللہ اسے اونچا کر دے گا۔ آپ نے کہا میں ضامن ہوں، میری ضمانت اللہ اسے اونچا کرے گا، جھکے گا بلند ہوگا۔ تو اپنے آپ کو جھکاؤ اللہ کے بندوں کے سامنے، اللہ تمہیں اونچا کرے گا، اللہ تمہیں عزت دے گا۔ اور اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ساری زندگی کے روزے دار اور ساری زندگی کے تہجد گزار سے بڑا درجہ ہے اچھے اخلاق والے کا۔ ایک شخص نے پوچھا یا رسول اللہ سب سے بہترین تحفہ کیا ہے جو اللہ اپنے بندے کو دیتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اچھے اخلاق۔ جس کو اللہ اچھا خلق دے دے اس سے بہترین کوئی دولت نہیں جو اللہ اپنے بندے کو عطا کرتا ہے۔ تو میرے بھائی، اور حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ پاکیزہ زندگی لائے، مالداروں کو سخاوت کا حکم دیا، غریبوں کو خودداری کا حکم دیا، مالداروں کو سخاوت سکھائی، غریبوں کو استغنا سکھایا، ان کو اللہ سے مانگنا سکھایا، مالداروں کو خود چل کے خرچ کرنا سکھلایا، اور احسان جتلانے سے منع فرمایا، اور احسان اور تکلیف پہنچانے سے منع فرمایا، سخاوت کے درجات بیان فرمائے۔ آپ نے فرمایا دیکھو اللہ نے اس دین کو اپنے لیے چنا ہے، اس دین کے لیے دو ہی باتیں ہیں جو اس کو مزین کرنے والی ہیں، ایک سخاوت ہے، ایک حیا ہے، ایک سخاوت ہے، ایک حیا ہے۔ تو اپنے دین کو خوبصورت بناؤ سخاوت کے ساتھ اور حیا کے ساتھ۔ تو مالداروں سے فرمایا خرچ کرو۔ ایک دفعہ شیطان کی ملاقات ہوئی ایک بنی اسرائیل کے بزرگ سے، تو اس نے کہا شیطان سے انہوں نے فرمایا تجھے انسان میں کیا چیزیں اچھی لگتی ہیں؟ وہ کہنے لگا تین باتیں مجھے بڑی پیاری ہیں لوگوں میں، تینوں اگر اکٹھی ہوں تو مڑ او میرا پیر تو میں او دا مرید، وہ میرا پیر خانہ ہے، شیطان دا بھی پیر خانہ ہے۔ کیا کہ ایک تو غصے والا، ایک بخیل ہو کنجوس، اور ایک نشہ کرتا ہو، اگر یہ تینوں چیزیں اکٹھی ہو جائیں گی تو وہ میرا پیر، میں اس کا مرید، اور اگر ایک ہے تو میرا بڑا یار ہے، غصے والا ہے، پاگل ہو جاتا غصے میں، نہ ماں چھوڑی، نہ بہن چھوڑی، نہ بیٹی چھوڑی، گالیاں گالیاں، نشہ کرتا ہے تو اللہ شیطان کا دوست ہے، کنجوس ہے، بخیل ہے تو شیطان کا یار ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جنت الفردوس میں کنجوس آدمی نہیں جا سکتا، اللہ کے نام پہ خرچ کرو اللہ واپس کرے گا۔ بخل اللہ، ایک ہوتا ہے بخیل، ہوتا ہے جو اوروں پہ خرچ نہ کرے، اپنے اوپر اپنے بچوں پر خرچ کرے، اوروں کو ایک دمڑی نہ دے۔ ایک ہوتا ہے شحیح، یہ بخیل دا بھی ابا ہے۔ یہ کون ہے؟
جڑا صرف گن گن کے خوش ہوندا رہے، لاکھ ہو گیا، دہ ہو گیا، وی ہو گیا، کروڑ ہو گیا، دہ کروڑ ہو گیا، ہن آپ قبر ٹر گیا، پیچھا خرچہ چھوڑ گیا، اس کو کہتے ہیں شحیح، کہ نہ اپنے اوپر خرچ کرے، نہ بچوں پہ خرچ کرے، نہ بیوی پہ خرچ، بس جوڑ جوڑ کے ویکھ کے خوش ہوندا رہے۔ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ تو مسلمان اور بخل، یہ دو چیزیں اکٹھی نہیں ہوتی، بخل سے بچو، شح سے بچو، اللہ کے نام پہ لگاؤ، اللہ تمہیں واپس کرے گا، معاف کرنا سیکھو، اللہ تمہیں عزت دے گا، اپنی ماؤں کے پاؤں دھو کے پیو، اللہ تمہیں بلندیاں دے گا، جو یہ چاہے اس کا رزق بڑھ جائے، نبی کا فرمان، اس کی عمر لمبی ہو جائے، اس کا نام عزت کے ساتھ باقی رہے، ماں باپ کی خدمت کر لے۔ ان کا یہ رزق کیسے بڑھا؟ ان کا رشوت لو، ہیرا پھیری کرو، ملاوٹ کرو، کھوٹ کرو، پیسے پیسے ہی پیسے، پیسے ہی پیسے، یہ پیسہ جہنم میں لے جائے گا، گھر برباد کر دے گا۔ حرام کا پیسہ کبھی کسی کو سکھ نہیں دے سکتا، یاد رکھنا، حلال کے پیسے میں کبھی کوئی برباد نہ ہوا، حرام کما کے کبھی کوئی آباد نہ ہوا۔ تو اللہ کے نبی کہہ رہا ہے، رزق بڑھانے کا طریقہ بتا رہا ہے، جو یہ چاہے اس کی عمر بڑھے، اس کا رزق بڑھے، اس کا نام عزت سے باقی رہے، ماں باپ کی خدمت کرے۔ ایک صاحب نے کہا، یا رسول اللہ، رزق کی تنگی ہے، کوئی وظیفہ بتائیں، تو آپ نے ارشاد فرمایا، ہاں، ادم علی الطہارۃ یوسع علیک رزق، تو باوضو رہا کر، اللہ تیرا رزق بڑھا دے گا، جو صدقہ کرے گا اللہ اس کا رزق بڑھا دے گا، جو باوضو رہے گا اللہ اس کا رزق بڑھا دے گا، جو نماز کو دھیان سے پڑھے گا اللہ اس کا رزق بڑھا دے گا، جو خشوع و خضوع کی نماز پڑھے گا اللہ اس کا رزق بڑھا دے گا، جو سجدوں میں سر رکھ کے اللہ سے مانگے گا اللہ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ مسلمان کو نا امید ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے، جیب خالی ہے تو کیا ہوا، اللہ تو میرے ساتھ ہے۔ آپ نے ایک لشکر روانہ کیا، ان کو قید کا زمانہ تھا، اپنی طرف سے ان کو زیادہ راہ دیا، پھیلے دے دی۔ ایک صحابی ہیں، ان کو، ان کا نام ہے حدیر، ان کو دینا بھول گئے، 400 کا لشکر تھا، ان کو دینا بھول گئے، وہ انہوں نے آ کے مانگا نہیں، وہ ایسے ہی اٹھ کے چل دیے، کہنے گئے، یا اللہ تجھے پتا ہے نا، حدیر خود بھی بھوکا ہے اور اس کے گھر میں بھی بھوکا ہے، اور تیرے نبی کو تو یاد نہیں رہا دینا، اور میں نے شرم کی وجہ سے مانگا نہیں ہے، اب تو ہی میرا رب ہے، تو ہی کھلائے گا، تو ہی پلائے گا، اب میرا زاد راہ اور میرا نان نفقہ تو سبحان اللہ ہے، الحمدللہ ہے، اللہ اکبر ہے، لا الہ الا اللہ ہے۔ یہ کہتا ہوا جا رہا تو جبریل آ گیا، یا رسول اللہ، آسمانوں میں تو ہلچل مچ گئی ہے حدیر کی باتوں سے، اللہ نے فرمایا کہ تو حدیر کو بھول گیا، اس کا سامان، اس کا حصہ اس کو پہنچائیں، تو آپ نے فوراً ایک آدمی کو بلایا اور اس کو بھگایا، کب پہنچا اس کے پیچھے، اور یہ میری طرف سے اس کو تحفہ کیا، اس کو اس کا حصہ بھی دینا، معذرت بھی کرنا، سلام بھی پیش کرنا، پھر سننا وہ کیا کہتا ہے، پھر مجھے آ کے بتانا۔ تو وہ وہاں سے انہوں نے دوڑ لگائی، دیکھا تو سب سے پیچھے حدیر جا رہا ہے اور یہی کہتے جا رہا ہے، میرے رب، تیرے نبی نے دیا نہیں، میں نے شرم سے مانگا نہیں، تجھے پتا ہے حدیر کے گھر میں بھی بھوکا ہے، حدیر بھی بھوکا ہے، تو ہی میرا رازق، تو ہی میرا خالق، اب تو ہی کھلا، تو ہی پلا، میری روٹی، میرا پانی، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ تو یہ آ کے پہنچے، سلام کیا، ہدیہ اور وہ تھیلے کو پیش کیا، کہ اللہ کے نبی معذرت فرما رہے تھے کہ میں بھول گیا، یہ اللہ کا نبی تمہیں دے رہا ہے، اور سلام پیش کر رہا ہے، تو اس نے تھیلے کو پکڑا اور آسمان کو یوں دیکھا، کہنے لگا، الحمدللہ الذی ذکرنی فوق عرشہ وفوق سبع سماواتہ ورحم ضعفی وجوعی، اللہم کما لم تنس حدیرن فجعل حدیرن لا ینساک۔ آسمان کو دیکھ کر کہنے لگا، واہ میرے مولا، تو نے عرشوں پہ رہ کر، سات آسمانوں اور عرشوں سے اوپر ہو کر اپنے حقیر بندے کو یاد رکھا، اس کی بھوک پر رحم کھایا، اس کے زوف پر رحم کھایا، اے میرے رب، جیسے تو اپنے بندے حدیر کو نہیں بھولا، مجھے بھی توفیق دے کہ میں بھی ساری زندگی تجھے کبھی نہ بھولا۔ جب وہ واپس آئے، ان کا، یا رسول اللہ، میں نے تھیلا دے دیا، یہ دے دیا، سلام دے دیا، اور انہوں نے یہ باجواب میں یہ کہا، یہ جو میں نے ابھی کہا، یہ کہا، تو آپ نے ارشاد فرمایا، کاش تو دیکھتا کہ تیرے اس کلام نے، جو تو نے اس کا دہرایا ہے، اتنا نور نکلا ہے کہ زمین آسمان کا درمیان سب روشن ہو گیا۔ تو بھائیو، حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم ایک پاک زندگی لے کر آئے، تبلیغ اس زندگی کو زندہ کرنے کی محنت ہے۔ ہمارے نبی کی ساری زندگی موجود ہے، محفوظ ہے،
اس کو اپنی اندر لاؤ, اس کو لاؤ. کسی نبی کا نشست برخواست چال ڈھال حلیہ پسند ناپسند موجود نہیں ہے. ہمارے نبی کی ایک ایک چیز پسند ناپسند موجود مکتوب. آپ کو شہد کا شربت بڑا پسند تھا, دودھ پسند تھا, کھجور کا شربت پسند تھا میٹھے میں. میٹھے میں آپ کو وہ ایک حریرہ عربی حلوہ ہوتا تھا وہ آپ کو پسند تھا. کھجور میں اجوا پسند تھی, برنی پسند تھی, گوشت میں دستی کا بکرے کی دستی کا گوشت پسند تھا. گوشت ویسی پسند تھا اس میں دستی کا گوشت پسندیدہ تھا. بکرا بڑی دیگ میں چڑھا ہوا تھا تو آپ نے پکانے والے سے کہا دستی پکڑانا, اس نے دستی پکڑائی, آپ نے دونوں ہاتھوں سے یوں پکڑا اور دانتوں سے نوچ نوچ اسے کھایا. پھر آپ نے ہڈی کو پھینک کر فرمایا دستی پکڑانا, اس نے دوسری ڈوئی سے پکڑائی, آپ نے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر پھر اس کا اسے دانتوں سے نوچ نوچ کے کھایا اور اسے پھینک دیا. پھر آپ نے کہا دستی پکڑانا, وہ کہنے لگا یا رسول اللہ بکرے کی دو ہی تو ہوتی ہیں. تو آپ نے کہا تیرا بھلا ہو جائے, اگر تو میرے کہنے پر ہاتھ ڈال دیتا تو جب تک میں کہتا رہتا اللہ نکال نکال کے دیتا رہتا. پسند آپ کو سفید لباس پسند تھا, آپ نے ہمیشہ سفید لباس پہنا. آپ نے سرخ دھاری دار چادر بھی استعمال فرمائی, سرخ دھاری دار چادر بھی استعمال فرمائی. اور ایک دفعہ جابر ابن سمرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی مسجد نبوی میں بیٹھے تھے, چودویں کا چاند سر پر تھا اور آپ نے سرخ دھاری دار چادر اڑی ہوئی تھی. تو میں کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کو دیکھتا تو آپ کا جمال مجھے چاند کے جمال سے زیادہ نظر آ رہا تھا. آپ نے شلوار زندگی میں ایک دفعہ پہنی, پسند فرمائی. حضرت علی ساری زندگی شلوار باندھتے رہے اور تہمت آپ کی ساری زندگی کا لباس تھا. آپ کا تہمت آگے سے جھکا ہوتا تھا پیچھے سے اٹھا ہوتا تھا. ہمارے پنجاب کا الٹا کام ہے, پیچھے بو کر دینا گو کھلا ہوتا ہے. آپ کا تہمت پیچھے سے اٹھا آگے سے جھکا ہوتا تھا اور آپ کا کرتا یہ گھٹنوں سے نیچے تک لمبا ہوتا تھا. کبھی کبھی دو چادریں آپ پہن لیتے, ایک چادر اوپر ایک چادر نیچے, خالی ایک چادر اوپر ایک چادر نیچے. کبھی ننگے سر آپ بازار میں نہیں آئے, کبھی ننگے سر, تم ننگے سر مسجد میں بیٹھے ہو, کبھی ننگے سر بازار میں نہیں آئے, ہمیشہ سر پہ ٹوپی یا پگڑی, ٹوپی یا پگڑی. سفر میں کالی پگڑی کو پہنا, عیدین کالی پگڑی کے ساتھ پڑھائی, فتح مکہ پر آپ نے سیاہ امامہ باندھا ہوا تھا. عام زندگی میں آپ نے سفید امامے کو پسند فرمایا اور اسی کو زیب تن فرمایا. چال میں آپ کی قدم چھوٹا ہوتا تھا اور رفتار تیز ہوتی تھی اور کندھے جھکے ہوتے تھے اس طرح کا, تھوڑے سے کندھے جھکا کے چلتے تھے, تھوڑی یہاں ہوتی تھی. یقفو تکفین, کندھے جھکے ہوئے, یقارب الخطا, پاؤں چھوٹے, لمبا لمبا پاؤں, چھوٹے پاؤں کے ساتھ کندھے جھکے ہوئے, تھوڑی یہاں پر عاجزانہ چال تھی. ایسے اکڑ پڑ کے آپ نہیں چلتے تھے, عاجزی کے ساتھ چلتے تھے. کہ آدمی عاجز بنے تو بلندیوں کے سفر طے ہو جاتے ہیں, اکڑ کے چلے تو کھتی دے بار پیچھا جا ڈانتا ہے. عاجزی پسند تھی, ہمیشہ صحابہ کو آگے چلاتے تھے خود پیچھے چلتے تھے. جو ملتا آپ کبھی بھی اس کو پہل نہ کرنے دیتے, ہمیشہ سلام میں پہل کرتے تھے. جس کی طرف بھی اشارہ کرتے تھے پورے ہاتھ کا اشارہ کرتے تھے, کبھی انگلی کا اشارہ نہیں کرتے تھے. انگلی کبھی نہیں اٹھائی آپ نے, ہمیشہ پورا ہاتھ اٹھایا. محفل میں بیٹھ کر پاؤں نہیں پھیلاتے تھے, ہمیشہ چوکڑی مار کے بیٹھے رہتے تھے. جب کتنی لمبی مجلس ہو آپ اپنی مجلس میں پاؤں کسی کی طرف نہیں پھیلاتے تھے, نظر سب پر ایسے رکھتے تھے کہ ہر کوئی سمجھتا تھا بس مجھے ہی پیار کر رہے ہیں, مجھے ہی پیار کر رہے ہیں. جب کوئی آپ کو دائیں بائیں سے مخاطب ہوتا تھا تو آپ کبھی گردن ٹیڑھی کر کے جواب نہیں دیتے تھے, کبھی آپ سے یوں کر کے نہیں کہتے تھے کیا بات ہے. جب کوئی آپ کو کہتا یا رسول اللہ تو آپ پورا یوں مڑ کر کہتے ہیں فرماؤ بھائی. کوئی ادھر سے پکارتا یا رسول اللہ تو پورا مڑ کے کہتے ہیں فرماؤ بھائی. کوئی پیچھے سے پکارتا تو پورا پیچھے مڑ کر کہتے تھے جی فرماؤ. کبھی ایسا نہیں ہو کہ خالی گردن ٹیڑھی کر کے کہ ہاں گل کی گل ہے, کبھی ایسا نہیں تھا. کبھی دوران گفتگو بیان کے دوران آپ نے ایسے ہاتھ پاؤں نہیں مارا, ایسے ہاتھ لمبے چوڑے ایسے نہیں کیے, بلکہ صرف آپ ایک ہاتھ کا اشارہ, ایک ہاتھ میں آسا ہوتا تھا تو ایک ہاتھ سے آپ اپنے دوران تقریب بس اتنا ہاتھ آپ کا بلند ہوتا تھا, سیدھے ہاتھ کو بس اس طرح کبھی کبھی اس طرح بیان میں فرمایا کرتے تھے. جب آپ غمگین ہوتے تھے تو ایسے داڑھی پکڑ کے بیٹھ جاتے تھے, سیدھے ہاتھ سے داڑھی پکڑی ہوتی تھی, اس ہاتھ کی ٹیک دی ہوتی تھی اور اس طرح کر کے بیٹھے ہوتے تھے. تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد آپ پگڑی پر سر پر ایسے ہاتھ پھیر کے پھر داڑھی پکڑ لیتے تھے, یہ آپ کے غم کی نشانی ہوتی تھی. جب آپ خوش ہوتے تھے تو یہاں سے نور نکلنا شروع ہو جاتا تھا, لبوں پہ مسکراہٹ پھیل جاتی تھی. جب آپ غصے میں ہوتے تھے تو اظہار تو ہوتا نہیں تھا,
تو یہاں ایک رگ تھی بھووں کے درمیان جو پھڑکنا شروع کر دیتی تھی, یہ اس بات کی نشانی تھی کہ اللہ کے نبی غصے ہوئے بیٹھے. اور جب آپ نے کسی کو تنبیہ کرنی ہوتی تھی اور وہ مجلس میں ہوتا تھا تو کبھی نام لے کر نہیں فرمایا, کبھی کسی کو آپ نے ممبر سے نام لے کے رسوا نہیں کیا, اے فلانے تو یہ کرتا ہے, ہمیشہ پردہ رکھا. لوگ یہ کرتے ہیں, بس یہ کہتے ہیں لوگ یہ کرتے ہیں, کبھی نہیں کہا فلاں یہ کرتا ہے. اس قدر ستاری کا معاملہ آپ نے فرمایا. ہو ہو, داڑھی مبارک گھنی تھی, گھنگریالی, نیم گھنگریالی, ایک مٹھ سر کے بال گھنگریالے, نیم گھنگریالے کان کی لو تک. آپ کنگھی کرتے ہوئے مانگ نہیں نکالتے تھے, سیدھے بال پیچھے لے جاتے تھے. ان فرقت عقیقت ہو فرق و الا فلا, کبھی کنگھی کرتے کرتے مانگ نکل بھی آتی تھی پھر اس کو مٹاتے نہیں تھے, رہنے دیتے تھے. وہ مانگ بیچ میں سے ہوتی تھی, دائیں بائیں سے نہیں ہوتی تھی, پھر اس مانگ سے بھی نور نکلتا دکھائی دیتا تھا. جب آپ مسکراتے تھے تو دانتوں سے نور نکل کر دیواروں پہ پڑتا ہوا دکھائی دے, ایسے نور کی شوائیں پھوٹ رہی ہوتی تھی. براق الثنایا مفلج الاسنان, اوپر اور نیچے کے چار دانتوں میں خلا تھا باریک سا, اور مشنب الاسنان, آپ کے جو دانت تھے بڑے خوبصورت, ایسے جڑ, نہ کوئی آگے نہ پیچھے, نہ کوئی نیچے نہ کوئی اوپر, نہ کوئی موٹا نہ کوئی بھدا, حسین موتیوں کی طرح آپ کے دانت پروئے ہوئے تھے. اور آپ کے ہونٹ تھے ولی الفم, جیسے کسی نے کھڑ کے ہونٹ بنائے ہوں. اور اخن العرنین, ناپیاں سے اٹھا ہوا آگے سے باریک تھا. مشرب اللون, گال گلابی تھے. واصل جبین, ماتھا کشادہ تھا. عظیم الحامہ, سر بڑا تھا. کف لہیا, داڑھی گھنی تھی. اور شدید و سواد شار, بال سیاہ کالے تھے. اور ازج من غیر قرنن, ہمیں گول, بالکل گول کمان کی طرح تھی, بیچ میں بال کوئی نہ تھے. اور فی اشفار ہی وط, آپ کی پلکیں بڑی لمبی اور دراز تھی. فی عینیہ داج, آپ کی آنکھ موٹی اداج, اشکل لمبی, اس میں سرخ ڈورے, اکہل سرمگی, انجل چمکتی ہوئی نورانی آنکھ مبارک تھی. آپ کی آپ نظر اٹھا کے مردوں کو میں نہیں دیکھتے تھے شرم کی وجہ سے, چلے جائے کہ کسی کی بیٹی کو دیکھا جائے. آپ مردوں میں بھی نظریں جھکا کے بیٹھے رہتے تھے, کبھی کبھی ایسے نظر اٹھاتے تھے, جب آپ کی نظر اٹھتی تھی تو پھر سورے سب پر سخت تاری ہو جاتا اور سارے نظریں جھکا لیتے تھے. اس وقت صرف دو آدمی آپ کو دیکھ سکتے تھے, دو کے علاوہ کوئی آپ پہ نظر نہیں ڈال سکتا تھا, ایک ابو بکر اور ایک عمر, بس آپ سب ایسے ہو جاتے تھے. اور آپ کے دیکھنے کا انداز کنکھیوں سے تھا, آپ ایسے نہیں دیکھتے, آپ ایسے دیکھتے تھے کنکھیوں سے. شرم و حیا اتنا زیادہ تھا کہ ویسے آنکھ بھر کے بس ایسے دیکھتے. یہ میں نے لفظ کا ترجمہ کیا, وہ میں کہاں کر سکتا ہوں, جو لفظ کا ترجمہ وہ جو میں نے آپ کو آنکھوں سے کر کے دکھایا ہے. یہ میرے نبی کے شرم و حیا کا انداز تھا دیکھنے کا, کہ مردوں میں بھی آنکھ بھر کے آپ کی نظر نہیں اڑتی تھی. حسن الخلق, حسین جسم تھا. وسیمن, حسیمن, آپ وسیم تھے. وسیم کس کو کہتے ہیں؟ جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرتا ہو, جتنی دفعہ دیکھو پہلے سے حسین. اب قسیم تھے. قسیم کس کو کہتے ہیں؟ جو چاروں طرف سے حسن کا پیکر ہو, اس کی ہر ہر چیز الگ الگ حسین حسن و جمال میں کمال پر ہو, اس کو کہتے ہیں قسیم. لم تعبہ فجلا, پیٹ نکلا ہوا نہیں تھا کہ مولوی صاحب سجے پاس سے پیٹ کھبے پاس سے ہیں, ایسا نہیں تھا. بلکہ لم تعبہ فجلا, لم تجری بہ سقلا, نہ آپ ایسے پتلے تھے کہ بے روب نظر آئے, نہ ایسے موٹے تھے کہ بدسورت نظر آئے. اور سب تل قصب, سیدھا قد تھا. اور طویل الزندین, بازو لمبے تھے. باسائل الاطراف, انگلیاں لمبی تھی. راہ پر راہا, ہتھیلی کشادہ تھی. شفن الکفین والقدمین, ہتھیلیوں اور پاؤں کا گوشت بھرا ہوا تھا. خمسان الاخمسین, پاؤں کے تلوے گہرے تھے. مسیح القدمین, پاؤں پہ لگتا تھا جیسے تیل ملا ہوا ہو. یمبو عنہم الماء, پانی اوپر سے ایسے نکل جاتا تھا, پھسل جاتا تھا جیسے تیل والے پاؤں پر سے پانی پھسل جاتا ہے ایسے. انور المتجرد, آپ کے ہاتھ اور چہرہ جو کپڑے سے باہر نکلا ہوتا تھا ویسے جگمگ جگمگ کر رہا ہوتا تھا. دقیق المسروبہ, آپ کے جسم پہ بال کوئی نہیں تھے, صرف چھاتی کے درمیان سے بالوں کا باریک دھار چلتا تھا اور ناک پہ آ کے ختم ہو جاتا تھا, بس اتنے بال تھے, باقی سارا جسم بالوں سے پاک صاف شفاف تھا. حضرت عائشہ نے فرمایا, یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر مصر کی عورتوں نے ہاتھ کاٹے, میرے محبوب کو دیکھتی تو سینہ چیر کے بیٹھ جاتی.
واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. یہ وہ شعر ہے, یہ وہ نعت ہے, اگر ساری دنیا کے نعتیہ کلام کو جمع کیا جائے, اردو, عربی, فارسی, ہندی, سنسکرت, انگریزی, پوری دنیا میں اللہ کے نبی کی تعریف ہوئی, وہ ساری ایک پلڑے میں رکھو اور حسان بن ثابت کے یہ دو شعر ایک پلڑے میں رکھو تو ان دو شعر کا وزن ساری دنیا کے نعتیہ کلام پر بھاری ہے. اور اس دو میں بھی ایک مصرع, بس آخری مصرع, وہ جان ہے, جان. وہ کیا ہے؟ کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنٍ, تیرے جیسا حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا. حسن ہوتا ہے ظاہری خوبصورتی, اور جمال, جمال, جمیل, جمال ہوتا ہے خاندانی خوبصورتی. تو کہا تیرے جیسا حسین آنکھ نے نہیں دیکھا, تیرے جیسے جمال والا ماں نے جنا نہیں. جمال چونکہ خاندان کے ساتھ اس کو ماں سے جوڑا, اور حسن آنکھوں کے ساتھ ہے تو اس کو آنکھوں سے جوڑا. تیرے جیسا حسین آنکھوں نے نہیں دیکھا, تیرے جیسے جمال والا ماں نے نہیں جانا. خلقت مبرئا من کل عیب, آپ ہر عیب سے پاک پیدا ہوئے. پیدائش بھی سب سے نرالی ہے نا. جب آپ پیدا ہوئے 22 اپریل 571 تھی, یکم جیٹھ 628 بکرمی تھا, اور ربیع الاول کا مہینہ تھا, 12 تاریخ تھی, پیر کا دن تھا, صبح کے 4:20 پر آپ دنیا میں تشریف لائے. انگریزی لحاظ سے آپ کی عمر بنتی ہے 61 سال 2 مہینے 24 دن, اور چاند کے لحاظ سے آپ کی عمر بنتی ہے 63 سال اور 4 دن, اور دنوں کے لحاظ سے آپ کی عمر بنتی ہے 22,330 دن اور 6 گھنٹے, اور اس میں نبوت کے 23 سال بنتے ہیں 8,156 دن. تو جب آپ پیدا ہوئے تو پیدائش بھی مبرئا من کل عیب, آپ پیدا ہوئے تو ناف ماں کی آنت اسے جدا تھی, باہر آ کے بچے کی کاٹی جاتی ہے نا, ناف اور آنت کو جدا کیا تھا. آپ ولد مختو اسرا, ناف جدا, آنت جدا, ولد مختون, آپ کا ختنہ ماں کے پیٹ سے ہوا تھا, آپ ختنے کے ساتھ پیدا ہوئے, اور ماں کے پیٹ سے بچہ گندگی لے کر آتا, آپ پاک صاف دھلے دھلائے پیدا ہوئے. کانک قد خلقت کما تشاء, آپ ایسے پیدا ہوئے جیسے آپ نے خود اپنے آپ کو چاہا. یہ ہے کمال کا جملہ, جیسے آپ نے خود اپنے آپ کو چاہا. تو اللہ نے, کیونکہ نبی کی چاہت وہ اللہ کی چاہت کے برابر تو ہو نہیں سکتی, چاہا تو وہ جو اللہ نے چاہا. لیکن اللہ تعالی جزاد حسان بن ثابت کو, انہوں نے اپنے نبی کی تعریف کو اتنا اونچا پہنچایا, اتنا اونچا پہنچایا کہ دونوں کی منشا کو ایک بنا دیا. یہ تخیل کیا ہے؟ تخیل اس شعر میں تخیل کیا ہے کہ حسان نے روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رب محمد کے آگے کھڑا کر دیا ہے. ادھر رب ہے, ادھر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک ہے. تو اللہ اپنے نبی سے پوچھ رہا ہے, میرا نبی تو بتا تجھے کیسے بناؤں, بتا تیرا سر کیسے بناؤں. یہ آگے میرا تخیل ہے, یہ میں نے اس کو تخیل میں اپنی بزم تصور میں سجایا ہے آپ کے حلی مبارک کو دیکھنے کے بعد. تو گویا اللہ کا نبی کہہ رہا ہے عظیم الحامہ, میرا سر بڑا ہو, رجل شار, بال گھنگری آلے ہوں, واسع الجبین, ماتھا کشادہ ہو, ازج الحواجب, بھویں گول کماندار ہوں, من غیر قرنین, بیچ میں درمیان میں بال نہ ہو. میرے نبی تیرا ناک کیسے بناؤں, کا اقن العرنین ہو, ولیع الفم ہو, ہونٹ تراشیدہ ہوں, چہرہ یتلعل وجہ تلال القمر لیلۃ البدر, چودھویں رات کے چاند کی طرح چہرہ گول بھی ہو, حسین بھی ہو, اس میں تو داغ ہے یہ بے داغ ہیں, سورج میں آگ ہے یہ بے آگ ہیں, یہ نورانی ہے پر آگ نہیں, یہ نورانی ہے پر داغ نہیں, یہ حسن ہے داغ کے بغیر, تمازت کے بغیر ساری کائنات کے حسن کو سکیڑ کر اللہ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیکر میں ڈھالا ہے. تو یہ ایک مکالمہ ہے, میرا نبی تیرے ہاتھ کیسے ہو, تیرا پاؤں کیسے ہو, تیرا چہرہ کیسے ہو, تیری گردن کیسے ہو. فرعون کا یہ سطح, آپ کی گردن سراہی دار تھی, حسین, جمیل. یہ میرا نبی ہے بھائیو, سب سے حسین نمونہ بن کر آئے, اور اس کی وردی میں آ جاؤ اللہ کو بڑے پیارے لگو گے. اس کی وردی پہنو اللہ کو بڑے پیارے لگو گے. تو تبلیغ اللہ کے محبوب کی زندگی کو زندہ کرنے کی محنت ہے. ہم کوئی الگ فرقہ نہیں, کوئی الگ مسلک نہیں, کوئی الگ جماعت نہیں. تو کہہ رہے بھائیو ایک دوسرے سے محبت سے رہو, اپنے مسلک پہ چلو پر ایک دوسرے سے محبت کرو, ایک دوسرے سے نفرت نہ کرو, اپنے محبوب کی زندگی کو اپنا کے چلو.
اللہ کے محبوب کی زندگی کو اپنانے ہی میں نجات ہے. ظاہر بھی اس کا بناؤ، باطن بھی اس کا بناؤ، ظاہر بھی اس میں ڈھالو، باطن بھی اس میں ڈھالو، اور پھر ہمارے نبی آخری نبی، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، تو آپ کا پیغام آگے پہنچانا ہمارے ذمے ہے. اس تصور نے تبلیغ کے کام کو چھوٹی سی مسجد سے، دلی کی مسجد سے اٹھایا اور چھ بر اعظم میں پہنچا دیا. چھ بر اعظم میں تبلیغ کا کام پہنچائے، پچھلے ہزار سال میں کوئی کام ایسا نہیں ہوا جس نے چھ بر اعظم کے مسلمانوں کو جا کر متاثر کیا ہو. اللہ تعالیٰ مجھے خود چھ بر اعظم میں لے گیا. میں جنوبی امریکہ سے لے کر جنوبی افریقہ تک ہر ہر بر اعظم میں قدم لگا کے آیا ہوں، اور ہر بر اعظم میں اس مبارک کام کی برکات کو دیکھ کر آیا ہوں کہ کیسے اللہ نے عورتوں کو بدلا، مردوں کو بدلا، قوموں کو بدلا، خاندانوں کو بدلا، عرب کو بدلا، عجم بدلے، نوجوان بدلے، زندگیوں میں انقلاب آ گیا ہے اس مبارک محنت کی برکت سے. انگلینڈ میں مدرسے، امریکہ میں مدرسے، جنوبی افریقہ میں مدرسے، جنوبی امریکہ میں مدرسے انہونی ہو رہی، عورتیں پردے کے ساتھ. میرا ٹورانٹو میں بیان ہوا، کینیڈا میں 300 عورتیں تھیں، ایک عورت بے پردہ نہ تھی. اسی سفر میں انگلینڈ واپسی ہوئی، لندن کے محلے سٹینفورڈ ہل میں میرا بیان ہوا، 500 عورتیں، ایک عورت بے برقعے کے نہ تھی. جہاں ننگا ہونا تہذیب ہو وہاں برقعے میں آ رہی ہوں عورتیں. میں 1982 میں پہلی دفعہ انگلستان گیا تھا تو ایک بابا اعلی بخش تھا برمنگم کا، وہ مجھ سے کہنے لگا، بیٹا جب ہم آئے تھے نا یہاں 50 کی دہائی میں تو ہمیں اپنا اسلام بچانا بھی مشکل ہو گیا تھا، اور یہ گورے ہم سے کہتے تھے تمہاری اگلی نسل ہماری ہے، جو مرضی زور لگا لو تمہاری اگلی نسل ہماری ہے. اور ہم دیکھ رہے تھے کہ اگلی نسل جا رہی ہے، لیکن تبلیغ کا کام آیا، تبلیغ کا کام آیا اور ہماری نسل بدلی، اور اب ہمیں یقین ہے کہ ہماری نسل بھی ہماری ہے اور ان کی نسل بھی ہماری ہے. سب سے زیادہ پھیلنے والا دین اسلام بن چکا ہے. وہ پیدل جماعتوں کی نقل و حرکت نے افریقہ کے جنگل کے قبیلوں کو مسلمان بنایا. 10,000 کا قبیلہ ایک ایک دن میں مسلمان ہوا صرف ان کے عمل کو دیکھ کر. زبان تو سمجھتے نہیں، تقریر تو سمجھتے نہیں، خالی ان کے عمل، پیدل چل رہے ہیں، کوئی وہ بڑے ابدال نہیں ہیں، عام مسلمان ہیں، لیکن ختم نبوت کی نسبت سے جو قدم اٹھایا تو اللہ نے اس کو ایسا طاقتور کر دیا کہ موزمبیک کے جنگلوں میں اور مڈغاسکر کے جنگلوں میں اللہ تعالیٰ نے اسلام کی کرنوں کو روشن کر دیا. کانگو کے جنگلات میں سینٹرل افریقہ میں ایک قوم رہتی بونے، ہم کبھی اپنے چھوٹے عمر میں وہ پڑھتے تھے افریقہ کی تاریخ میں، افریقہ کے بونے، افریقہ کے بونے جنگلوں میں رہتے ہیں، ننگے رہتے ہیں. آج سے 4 سال پہلے جب سے سورج ان کو دیکھ رہا ہے، چاند ان پہ چمک رہا ہے، انہوں نے اسلام کا نام نہیں سنا. آج سے 4 سال پہلے مالی کے افریقن مسلمانوں کی جماعت کانگو گئی، کانگو سے ترجمان لیا، ان کو لے کے جنگل میں گئے، اور جنگل میں جا کر ان کو اکٹھا کیا. اتنے 3.5 فٹ کا پہلوان ہوتا، بڑا جڑا ہے بھائی، کتنا کہتے 3.5 فٹ، پورا 3.5 فٹ کا بندہ ہے وہ، 3.5 فٹ کا پورا ان کا جوان ہوتا ہے، ورنہ 2.5 فٹ، 2 فٹ، 2.5 فٹ، 3 فٹ، 3.5 فٹ، ایک ایک مرد 6-6, 10-10 بیویاں کرتا ہے، اور ننگے رہتے ہیں مرد بھی عورت بھی، سوئی سے لے کر سوئی سلائی سے لے کر گھر بنانے تک کا سامان جنگل سے، اور کانٹے کے چبنے سے لے کر سانپ کے ڈسنے کا علاج جنگل سے کرتے ہیں، جنگل کی غذا ہے. پہلی دفعہ اس مبارک محنت کو اللہ نے ذریعہ بنایا، اور اس جماعت کے ہاتھ پر 147 مسلمان ہوئے، اور ایک سال میں وہ 3,000 ہو گئے. اس سے اگلے سال ان کے سردار نے حج کیا، اور وہاں کے بڑے بڑے علماء سے اس بونی کی ملاقات کرائی گئی، تو بہت سے علماء تبلیغ پر اعتراض کرتے تھے، یہ ایسے ہیں، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ اللہ نے ان قدموں کی برکت سے ان جنگلوں میں کلمہ پہنچایا جہاں آج تک کبھی نہ پہنچا تھا، ان کا بھی ہم اللہ سے معافی مانگتے ہیں، ہم نے تبلیغ کے کام کو سمجھنے میں خطا کھائی ہے.